خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد. محترم شاہدین کرام، ایک سوال جو عام طور سے لوگوں کی طرف سے ہوتا رہتا ہے کہ ایک انسان نماز عید کے لیے جب جاتا ہے اور خاص طور سے نماز عید جب میدان میں پڑھی جا رہی ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز عید سے پہلے یا نماز عید کے بعد کوئی سنت نہیں پڑھتے تھے، لیکن اگر یہی نماز موسم خراب ہونے کی وجہ سے، بارش ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے جس کی وجہ سے یہ عیدین کی نماز میدان میں کھلی جگہ میں نہ پڑھنے کے بجائے اگر یہ نماز مسجد میں ادا کی جا رہی ہے، تو ایسی صورت میں جو انسان نماز عید کی ادائیگی کے لیے مسجد میں آئے گا تو کیا وہ تحیت المسجد پڑھے گا یا نہیں پڑھے گا؟ یہ سوال جب شیخ ابن باز رحمہ اللہ سے ان کی زندگی میں کیا گیا تو شیخ موصوف نے صحیحین کی وہ حدیث اذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتی یصلی رکعتین کہ جب بھی تم میں سے کوئی انسان مسجد میں داخل ہو تو دو رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھے، یعنی دو رکعت پڑھے پھر وہ مسجد میں بیٹھے. اس حدیث کی روشنی میں شیخ نے جواب دیا کہ اگر نماز عیدین مسجد میں ادا کی جا رہی ہے تو جو بھی لوگ نماز عیدین کی ادائیگی کے لیے مسجد میں داخل ہوں گے انہیں چاہیے کہ دو رکعت تحیت المسجد پڑھ کر کے بیٹھیں. ہاں اگر یہ نماز مسجد سے باہر میدان میں کھلی جگہ میں کی جا رہی ہے تو وہاں پر تحیت المسجد یا تحیت الوضو یا یہ ہے کہ نماز عید سے پہلے یا بعد میں کسی بھی سنت کی ادائیگی نہیں کی جائے گی، کیونکہ وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے جب نماز عید یہ میدان اور کھلی جگہ میں پڑھی جا رہی ہو. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام سامعین اور سامعات کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.